अच्छा जी, आप सब लोगों को अपने चैनल पे खुश आमदीद। मेरा नाम सुहेल अब्दाली है, वही मेरे चैनल का नाम भी है। पाकिस्तान का सफ़र तो मैं शुरू कर चुका और बस यहाँ से रवाना होने वाला हूँ। लेकिन मैंने कहा कि निकलने से पहले एक दो चीज़ें जो मेरे दिमाग में चले जा रही हैं कुछ दिनों से, उस पे वीडियो बना दूँ। अब उसके बाद आप कुछ मेरी वीडियोस वो देखेंगे जो कि मेरे यहाँ से सफ़र की हैं, जो कि सदर्न कैलिफोर्निया की तरफ है। नॉर्दर्न कैलिफोर्निया में हूँ मैं अभी। फिर वहाँ से मैं कनाडा का सफ़र करूँगा और कनाडा की कुछ चीज़ें आपको दिखाऊँगा। तो कुछ ट्रैवलिंग की वीडियोस आएँगी और कुछ लोगों का इंटरव्यू करने का भी प्रोग्राम है। देखिए कामयाब रहता हूँ, नहीं रहता हूँ, लेकिन ये है कि कनाडा दिखाऊँगा आपको मैं कुछ ऑटवा और जनाब क्यूबेक और मॉन्ट्रियल वगैरह, वो मेरा प्रोग्राम है। लेकिन उसके बाद फिर मेरा सफ़र होगा कराची का, वहाँ पे कराची पे जाके फिर हालात के ऊपर वीडियो बनेंगी। लेकिन यहाँ पे बैठे हुए मैं चाहता हूँ कि कुछ बातें आपको वो करूँ जो कि मैंने इतने अरसे में गौर फ़िक्र कर रहा था। मैं अभी पाकिस्तान से आया हूँ 14 महीने रह के, तो मैंने जो लोगों को वहाँ पे जज किया है, जो देखा है, उस तरह से मैं कह रहा था कि आपको कुछ अपने दिल की बातें करूँ। आपको दिल को ना लगे वो अलग बात है, लेकिन मेरी नज़र में जो बातें मुझे लग रही हैं कि इतने अरसे में मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है पाकिस्तानी कल्चर को और लोगों को, हालात को, तो उस लिहाज से मैं ये नहीं कह रहा कि अमेरिका में कोई बहुत ही अज़ीम शान चीज़ चल रही है। लेकिन यहाँ पे कम से कम कुछ तब्दीलियाँ ऐसी हैं जो कि मुझे उम्मीद है और किसी हद तक पाकिस्तान में आएँ, क्योंकि कोई अच्छी बातें हैं, अगर आपको दूसरी कौमों से सीखने का मौका मिले तो आप ज़रूर सीखें। तो बात ये करने जा रहा हूँ मैं कि जो लोग भी पढ़ाई ख़त्म कर चुके और कहीं जॉब कर रहे हैं और जॉब शुरू कर दी है, चाहे वो डॉक्टर्स हों, चाहे वो इंजीनियर्स हों, चाहे वो अकाउंटेंट हों, चाहे ऑफिस वर्कर्स हों, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, सेल्स में हो, किसी भी जगह पे हों। तो एक लफ्ज़ मैं कहने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही कड़वा लफ्ज़ है, लेकिन ये कि मैं उसको इसलिए कहने जा रहा हूँ कि दुनिया वो नहीं रही जिसमें कि आज से 50 साल वाली दुनिया थी, इसमें लोग पैदा हुए थे और अपनी ज़िंदगी गुज़ार रहे थे। एक मैं ये कहता हूँ कि जो लोग भी किसी फील्ड में जाके नौकरियां शुरू कर दी हैं, अनफॉर्चुनेटली वो उस फील्ड के कैदी बन गए हैं। कैदी का लफ्ज बहुत बड़ा है, उसको सिर्फ जेल और बुरे कामों से ही मौसूफ किया जाता है, लेकिन ये कि मैं ये कह रहा हूँ कि ज्यादातर पाकिस्तान के लोग जिनको मैंने ऑब्जर्व किया वहां पे, वो उस फील्ड के कैदी बन गए हैं। अब उनका दिमाग बंद हो चुका है, वो उससे बाहर की सोच नहीं रखते। एक तरह से उनको बस एक मशीनरी अंदाज में वही काम करे जाएंगे, वही काम करे जाएंगे, चाहे वो डॉक्टर, मैंने फिर कहा, चाहे वो डॉक्टर, चाहे इंजीनियर, कोई भी हो। लेकिन वो अब उस दिमागी लिहाज से कैदी बन चुके हैं कि मैं इंजीनियर हूं, मैं वो काम करूंगा, मैं डॉक्टर हूं, मैं ये काम करूंगा और बस यही करूंगा, चाहे मैं अकाउंटेंट हूं, मैं ये काम करूंगा और बस यही करूंगा सारी जिंदगी। दुनिया बदल गई है। दुनिया अब वो नहीं रही जो कि मैंने कहा कि पहले कभी हुआ करती थी। अब आपको क्या करना है, मुसलसल हर कुछ अरसे में अपने आप को हालात देखते हुए री इन्वेंट करना है। अपने आप को तलाश करना है कि अब मैं किस फील्ड में जाऊं, क्या करूं, किस तरह से करूं। चाहे मैं मेडिकल में हूं और मेडिकल में ही रहूं, लेकिन इसके अंदर क्या तब्दीलियां ऐसी लेके आऊं अपने काम में, अपने रूटीन में, कि मैं कुछ नया करके दिखाऊं, कुछ नई चीज लोगों के फायदे की ऐसी चीज लेके आऊं जो कि नई चीज हो। तो री इन्वेंशन के ऊपर बहुत लोगों का दिमाग बिल्कुल बंद है। इसको एक और तरह से भी कह सकते हैं कि चेंज, कि आप चेंज से किस कदर डरे हुए रहते हैं, इस कदर भागे रहते हैं कि चेंज जो है वो भाई गड़बड़ हो जाएगी, नौकरी छोड़ दी कहीं और करूंगा तो पता नहीं गड़बड़ हो जाएगी। यही है कि मैंने अगर अपनी फील्ड सेलेक्ट की हुई है, फॉर एग्जांपल मैं इंजीनियरिंग की, और उससे मैं निकल के बिजनेस में जाऊंगा तो डर खौफ, तो चेंज जो है उसके लिए उससे लोग बहुत डरते हैं। और चेंज लाए बगैर आप कुछ तरक्की दुनिया में नहीं कर सकते और लोगों को फायदा नहीं पहुंचा सकते। एक यहाँ पे अमेरिका में कॉन्सेप्ट है कि व्हाइट बोर्ड का, जो कि पाकिस्तान में व्हाइट बोर्ड सभी जानते हैं। व्हाइट बोर्ड क्या होता है, इस पे के लोग अपने बिजनेस पे यूज करते हैं उसको अपने देने के लिए कि क्या प्रोजेक्ट्स है और क्या उसके स्टेप्स हैं और किस तरह से होगा। उसमें कहा जाता है कि एरिया वो छोड़ देते हैं खाली, उसको कहा जाता है डिसरप्शन के लिए खाली, कि इसके अंदर वो लोग वो लिखें कि जो लोग, जिन लोगों ने स्टेप्स देख लिए कि ये स्टेप्स हैं इस प्रोजेक्ट को खत्म करने के लिए, अगर उनके ख्याल में कोई अच्छा तरीका है उसी एंड रिजल्ट तक पहुंचने का और एंड रिजल्ट को भी चेंज करने का कोई अच्छा तरीका है, तो वो जो उन्होंने खाली जगह छोड़ दी है, वो लोग आके अपने कमेंट्स लिखते हैं उस जगह पे कि मेरा ख्याल है कि इसमें इस तरह से कर लें, बगैर नाम लिखे। ये नहीं कह रहा कि आप सबको अपने वो उससे क्रेडिट भी लेना जरूरी है, लेकिन लोग अपने अपने ओपिनियन ला ला के व्हाइट बोर्ड के उस इलाके में लिखते हैं जहां पर के उनको ऑप्शन दी गई होती है कि अगर आप इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, बेशक के जब तक आपकी भी जो चेंज की रिक्वेस्ट है, एक तरह से पूरा डिपार्टमेंट खुला हुआ होता है चेंज का, चेंज रिक्वेस्ट का। अगर आपकी चेंज रिक्वेस्ट अप्रूव नहीं हुई है तो आप फॉलो, खामोशी से फॉलो करते रहें उसी प्रोसेस को जो कि आपको बताया गया है। लेकिन आपको पूरी वो दी गई है, एनकरेजमेंट की भी दिया जाता है कि आप अपने तौर पे
اس پروجیکٹ میں جو تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں، یہ نہیں کہ بہت بار کوئی بہت ہی زبردست تبدیلیاں، کیونکہ پھر بھی فالو کرنا ہے ایک آرڈر کو، لیکن آپ اپنے خیالات لکھیں اور اینڈ رزلٹ اگر آپ چینج کروانا چاہتے ہیں وہ بھی لکھیں، اور پھر جو پروجیکٹ مینیجر ہے وہ اس کو دیکھتا ہے کہ اس میں سے کیا چیزیں اس میں صحیح فٹ بیٹھ رہی ہیں کیا نہیں بیٹھ رہی ہیں، پھر وہ میٹنگ کال کرتے ہیں، پھر ڈسکس کرتے ہیں، اور اگر اس چینج کو لے کے آنا چاہتے ہیں پروجیکٹ میں تو پورا پروسیس ہے جو کہ چینج مینجمنٹ کا پروسیس، اس میں بھی کام کر چکا ہوں کہ ایک زمانے میں کہ آپ پھر اس کو ایک اپروول پروسیس گزارتے ہیں بزنس کے، لیکن چینج کی پرمیشن ہوتی ہے ہمیشہ زندگی میں، لیکن ہم لوگ جو ہیں وہ بس ایک لکیر کے فقیر بن جاتے ہیں انفارچونیٹلی، جو میں نے پاکستان میں آبزرو کیا ہے۔ تو ری انوینشن کے اوپر، اب چینج کو تو چھوڑ دیں تھوڑے کے لیے، ری انوینشن کے اوپر جائیے کہ آپ اپنے آپ کو کس قدر کب ری انوینٹ کر سکتے ہیں۔ اگر میں اپنی لائف کی چھوٹی سی اگزامپل دوں کہ میری لائف تو ظاہر ہے بہت ہی مختصر سی، اس میں بہت کوئی زیادہ چیزیں نہیں آئی ہیں، لیکن یہ کہ میں نے پڑھا ہے، جیسے کہ آپ کو لوگوں جو میری ویڈیو دیکھ چکے ہیں ان کو پتا ہے کہ میں نے NET سے میکینیکل انجینئرنگ میں پڑھا ہے، لیکن اس کے بعد ری انوینٹ کیا اپنے آپ کو کس طرح سے کہ میں نے امریکہ میں ایڈمیشن لیا ایجوکیشن میں، کس پروگرام میں؟ کمپیوٹر سائنس کے پروگرام میں، کیونکہ میں نے ایک طرح سے اپنے آپ کو ری انوینٹ کیا کہ نہیں، وہ پروگرام جو تھا ٹھیک ہے، اچھا ہے، برا نہیں ہے، لیکن میں شاید زیادہ فائدہ مند ہوں اور زیادہ ڈیزائن ہوا ہوں کمپیوٹر سائنس کے لیے۔ تو امریکہ میں آ کے میں نے کمپیوٹر سائنس کی ڈگری لی اور پھر جاب کی، جاب کرنے کے بعد احساس ہوا کہ ٹھیک ہے یہ بھی صحیح ہے، لیٹ می ری انوینٹ مائی سیلف اگین، اور میں نے ایک چھوٹا سا بزنس کچھ عرصہ ہوا تھا جاب کرتے ہوئے میں نے شروع کیا۔ اب یہ اور بات ہے کہ وہ تجربہ میرا زیادہ کامیاب اس زمانے میں نہیں رہا، وہ بزنس ہو گیا ناکام، کوئی بات نہیں، لیکن میں نے اپنے آپ کو چینج کیا، پھر دوبارہ سے میں اپنی فیلڈ میں چلا گیا جس میں میں نے ایجوکیشن لی تھی۔ تو اس کے بعد جو ہے پھر میں نے سوچا کہ اچھا جی اب میں کیا کروں، کہ جاب تو چل رہی ہے میری، لیکن میں ایسی جگہ پہ جاتا ہوں اسی فیلڈ کے اندر جہاں پر کہ میری جاب جو ہے وہ یہ نہیں سوچ رہا ہوں کہ لانگ ٹرم ہو، بڑے عرصے کے لیے سیکیورٹی مل جائے، سیفٹی مل جائے۔ میں نے پھر پروجیکٹ مینجمنٹ پہ کنسلٹیشن کا کام شروع کر دیا۔ وہ کنسلٹیشن کا کام وہ ہوتا ہے جہاں پر کہ آپ کو 6 مہینے کا پروجیکٹ ملا ہے، سال کا ملا ہے، 9 مہینے کا ملا ہے، مطلب 4 مہینے کا، 3 مہینے کا، اس میں کہ آپ کو ہائر کیا گیا ہے کہ اسپیسیفک کام کرنے کے لیے، جب وہ پروجیکٹ ختم ہو گیا آپ کی جاب ختم ہوگی، پھر آپ کسی پروجیکٹ پہ جائیے، وہاں جا کے اپلائی کیجیے۔ تو یہ جو مجھے موقع ملا مسلسل ری انوینٹ کرنے کا اپنے آپ کو، اس کا اینڈ رزلٹ یہ نکلا کہ میں نے کہا اچھا جی یہ میں نے سارا کام کر لیا، جاب بھی کر لی، بزنس بھی شروع میں کر لیا، اور سب کچھ کام کر لیا، پڑھائی کی فیلڈ بھی چینج کر لی۔ اب جا کے میں نے اپنے آپ کو دوبارہ سے ری انوینٹ یہ کیا کہ میں دوبارہ سے بزنس میں آیا ہوں، جو کہ میرا جو لوگ جانتے ہیں میری ویڈیو دیکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ میں جم کے بزنس میں ہوں، مطلب فٹنس کے، تو وہ میں نے امریکہ میں شروع کیا ہوا ہے۔ وہ بھی چل رہا تھا، میرا کوئی مسئلہ نہیں تھا، وہ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، بڑا انجوائے کر رہا ہوں، بلکہ ابھی بھی انجوائے کر رہا ہوں، لیکن پھر شوق ہوا ری انوینٹ کرنے کا دوبارہ سے اپنے آپ کو، تو میں آ گیا ہوں اب اس میں نے ایڈ کیا ہے، یہ نہیں کہ چھوڑ دیا، ایڈ کیا ہے یہ جو میں بنا رہا ہوں یوٹیوب کی ویڈیوز، کیونکہ میرا خیال یہ تھا کہ میرے پاس کوئی ایسی چیزیں ہیں جو کہ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں لوگوں کے ساتھ، تو وہ میں نے اپنے آپ کو ایک طرح سے دوبارہ سے اس وقت ری انوینٹ کیا ہوا ہے کہ میں یوٹیوب ویڈیوز بنا رہا ہوں اور وہ شیئر کر رہا ہوں۔ باٹم لائن اس ویڈیو کا میسج دینے کا یہ ہے کہ خدا کے لیے اپنے آپ کو قیدی بنا کے ساری زندگی ایک ہی فیلڈ کے لیے مت رکھیں۔ آپ میں ہو سکتا ہے پوٹینشیل کسی اور چیز کا ہو، لیکن آپ کسی وجہ سے، ماں باپ کی ایڈوائس کی وجہ سے یا حالات کی ایڈوائس کی وجہ سے آپ کسی فیلڈ میں چلے گئے ہوں، لیکن تبدیلیاں آ رہی ہیں دنیا میں بہت زیادہ۔ میں نے کچھ عرصہ پہلے ویڈیو بنائی تھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر، اس کی وجہ سے جو تبدیلیاں آ رہی ہیں بے شمار، اگر آپ مسلسل اپنے آپ کو ری انوینٹ نہیں کرتے رہے تو بہت بڑا ورڈ ہوتا ہے، اور وہ ریلیجن کے لحاظ سے استعمال ہوتا ہے کہ آپ خسارے میں ہیں، تو واقعی آپ دنیاوی خسارے میں بھی ہو جائیں گے اگر آپ نے اپنے آپ کو ری انوینٹ مسلسل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ایک ہی کام پہ لگے رہے، آنکھیں بند کر کے بس نوکری مل گئی، اب یہیں سے ریٹائر ہونا ہے، یہ بڑی غلط بات ہوگی۔ ری انوینٹ کریں، نئی چیزیں سیکھیں، نئے طریقے سمجھیں، اور وہاں سے آپ اپنے لیے بھی انکم بڑھائیں، اپنی فیملی کو بھی زیادہ فائنینشیلی اس کو آپ سپورٹ دیں گے، اور اپنی دنیا میں بھی کوئی ایسا کام کر کے جائیں گے جو کہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہی ہوگا۔ یہ میری ویڈیوز جو ہیں، یہ میرا خیال ہے کہ میں تو نکل لوں گا دنیا سے کبھی نہ کبھی، ظاہر سب کو ہی جانا ہے، لیکن یہ ویڈیوز کہیں نہ کہیں رہیں گی، یہ میسج کہیں نہ کہیں رہے گا، لوگ اس کو کبھی نہ کبھی دیکھیں گے، سنیں گے، ہو سکتا ہے کوئی سیکھ جائیں اس بات سے۔ تو یہ ہے سارا طریقہ کہ آپ خاموشی سے جھکا کے ایک ہی چیز کے اوپر مت کام کریں، مسلسل تیار رہیں ری انوینٹ کرنے کے لیے اپنے آپ کو۔ تو چلیے آج سے ہی سوچئے کہ آپ کس طرح سے اپنے آپ کو ری انوینٹ کر سکتے ہیں، کیا کام ایسا ڈفرینٹ کر سکتے ہیں جو کہ ابھی تک آپ نہیں کر رہے ہیں۔ یہ نہیں کہہ رہا فیلڈ چینج کر کے ہی بھاگ جائیں، لگے رہیں جو فیلڈ ہے اس کے اندر، لیکن مسلسل غور کریں کہ میں اور کیا کر سکتا ہوں، میں اور کیا کر سکتا ہوں۔ تو وہ کرنے کے لیے آپ ایڈ کر لیں وہ جو کام، اگر آپ ڈاکٹر ہیں فار ایگزامپل، آپ کی کلینک چل رہی چلائیں، لیکن سوچیں کہ میں اس کے علاوہ اور کیا کروں
کہ اس سے اور زیادہ کچھ لوگوں کے موقع فائدہ پہنچے، لوگوں کا فائدہ پہنچے. تو ری انوینٹ کیجیے، ری انوینٹ کیجیے، ری انوینٹ کیجیے. یہ سب سے بڑا میسج ہے اس وقت کہ اپنے آپ کو مسلسل ایک ہی اس میں ہول میں مت بند رکھیے. یہ کبوتر جو پنجرے میں بند ہیں اس کا دروازہ کھولیے اپنے آپ کا اور باہر نکلیے، پیر پر پڑائیے، پر پڑائیے، باہر نکلیے، اڑیے، دنیا دیکھیے. کیونکہ دنیا بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے، بہت ہی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے. اگر آپ اپنے کھول میں بند رہے تو آپ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوں گے. جو لوگوں نے اپنے آپ کو پنجرے سے آزاد کیا اور مسلسل اپنا کو ری انوینٹ کیا، وہ لوگ کامیاب ہوں گے دنیا میں. اچھا جی، اگلی ویڈیو تک کے لیے پھر خدا حافظ.